وفاقی وزیر برائے مذہبی امور علامہ نور الحق قادری نے کہا ہے کہ اللہ اور رسول کی اطاعت میں ہی دونوں جہانوں کی کامیابی ہے۔ جمرود کی سب تحصیل ملا گوری میں رحمت للعالمین کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے علامہ نور الحق قادری کا کہنا تھا کہ پاکستان میں امن کی وجہ ہماری بہادر فوج ہے، پاک فوج نہ ہوتی تو آج یہاں بھی عراق اور دیگر ممالک جیسے حالات ہوتے۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان میں صرف اللہ اور مدینہ منورہ جیسا نظام چلے گا، اور وزیر اعظم کی ہدایت کے مطابق ربیع الاول کے مہینے کو ملک بھر میں مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ منایا جائے گا۔